تو بہرحال صحابہ کو روزے رکھنا بہت پسند تھا معاذ بن جبل کے بارے میں آتا کہ ان کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا اور کہنے لگے افسوس سخت روزوں میں لگنے والی پیاس ختم ہو جائے گی یعنی دنیا سے جا رہا ہوں تو میں اس پیاس کو مس کروں گا انہیں پتا تھا کہ سفر میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے رخصت ہے لیکن روزے کے اجر کا بھی علم تھا اس لیے وہ آیت کے اس حصے پر عمل کرتے تھے وہ انتسوم و خیر الرکھوں اگرچہ رخصت ہے لیکن اگر تم روزہ رکھ لو تو بہت اچھا ہے یعنی جو رکھ سکتا ہے وہ ضرور رکھ لے اور اکثر صحابہ جو تھے وہ سفر میں بھی روزہ رکھ لیا کرتے تھے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاہے تو روزہ رکھ لو چاہے تو افطار کرو امام احمد بن حنبل کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بھی گرمیوں میں روزے رکھتے بعض اوقات ہوش ہو جاتے روزے کی وجہ سے تو ان کے چہرے پہ پانی چھڑکا جاتا اب ہم کچھ بات کریں گے شوال کے چھ روزوں کی شوال کے روزے رکھنا ایک مصنون عمل ہے ایک سنت کی پیروی ہے جس کے بارے میں احادیث میں ترغیب دلائی گئی ہے صحیح مسلم کی روایت ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی رمضان کے روزے رکھے پھر اس کے بعد شوال کے چھ روزے رکھے تو یہ ہمیشہ روزہ رکھنے کی طرح ہے گویا آپ نے سارا سال روزہ رکھا من سام رمضان ثم اتبعہ ستن من شوال یہ سارے سال کے روزے کیسے ہو گئے کیونکہ من جا اب الحسنت فلاح و جو ایک نیکی لائے گا اس کے لیے اس جیسی دس نیکیاں ہیں یعنی پورے رمضان کے روزے اجر میں دس مہینوں کے روزوں کے برابر ہیں ایک مہینہ برابر ہے کس کے دس کے اور شب کے چھ روزے دو مہینوں کے برابر ہو گئے کیونکہ تین روزے تیس دنوں کے برابر ہو گئے اور پھر تین تیس کے تو دو مہینے بن گئے یہ سارے سال کے روزے بن گئے بارہ مہینے کے بن گئے تھرٹی سکس تھری سکسٹی ہو گئے تو ہجری کیلنڈر میں تو تھری سکسٹی ڈیز ہی ہوتے ہیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی بیمار ہے یا مریض ہے یا کوئی شرعی عذر ہے اور اس نے رمضان میں کچھ روزے چھوڑے ہیں تو کیا اس کے لیے لازم ہے کہ وہ شوال کے روزوں سے پہلے وہ روزے رکھے جی ہاں کیونکہ رمضان کے روزے فرض ہیں اور شوال کے نفل ہیں رمضان کے روزے نہیں رکھے تو پوچھو گی اگر شوال کے نہیں رکھے تو پوچھ نہیں ہوگی تو اس لیے اگر رمضان میں کوئی بیمار ہو گیا ایک آدھ روزہ چھوڑ دیا یا پیریڈس کی وجہ سے کچھ روزے چھٹ گئے اب شوال میں پہلے ان کی قزا دی جائے ان کو پورا کیا جائے کیوں تاکہ انسان کے ذمے کچھ باقی نہ رہے زندگی اور حالات کا کسی کو بھی علم نہیں یہ زندگی کب ختم ہو جائے یا حالات کیسے ناسازگار ہو جائیں کوئی بیماری آ جائے کوئی مصروفیت آ جائے کہ انسان کے لیے مشکل ہو جائے لیکن بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص شوال کے روزے رمضان کے چھوٹے ہوئے روزوں سے پہلے رکھ لے تو کیا اس کو یہی اجر و ثواب ملے گا اگر وہ رمضان کے روزے قضا کر کے رکھے گا تو پھر تو یہی ثواب ملے گا اور بعض علماء کہتے ہیں کہ اگر اس نے قضا نہیں رکھے اور ویسے رکھ لیے تو وہ خاص فضیلت حاصل نہیں ہوگی بعض کہتے ہیں ہو جائے گی کیونکہ اس کی نیت ہے کہ وہ اپنے قضا روزے بھی رکھے تو احتیاط اسی میں ہے کہ پہلے چھوٹے ہوئے روزے رکھ لیے جائیں اور اس کے بعد غذا روزے رکھے جائیں اب یہ جو نفلی روزے ہوتے ہیں ان کے کچھ خاص مسائل بھی ہوتے ہیں جو فرضی روزوں سے مختلف ہوتے ہیں نمبر ایک یہ ہے کہ فرض روزے کی طرح سنت یا نفل روزے کے لیے رات سے ہی نیت کرنا ضروری نہیں فرض روزے میں تو ہم رات کو ہی نیت کر لیتے ہیں نا کہ صبح اٹھنا ہے روزہ رکھنا ہے اگر فجر کے بعد دن کے کسی بھی حصے میں روزہ رکھنے کا ارادہ ہو جائے اور فجر کے بعد سے کچھ کھایا پیا نہیں تو روزہ رکھنا جائز ہے مثلاً آپ نے آدھا دن کچھ نہیں کھایا آپ مثلاً صبح نماز پڑھ کے پانی بھی نہیں پیا کچھ بھی نہیں کھایا سو گئے زہر کے وقت اٹھے تو آپ کہتے ہیں آدھا دن تو گزر ہی گیا ہے اب میں روزہ ہی رکھ لوں تو آپ رکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے باقی آدھے دن کا آپ کچھ نہیں کھائیں اور آپ کا روزہ ہو جائے گا یہ فرق ہے لیکن رمضان کے روزے میں یہ نہیں کر سکتے اس میں روزہ رکھنے سے پہلے ہی نیت کرنی ہوگی روزہ رکھنے کی امام بخاری نے اس مسئلے پہ ایک باب بھی باندھا ہے بابو ادا نوا بن نہار سومن کہ اگر کوئی شخص دن کے وقت روزے کی نیت کرے تو کیا روزہ ہوگا یا نہیں اور اس سلسلے میں صحابہ کے کچھ آثار کی طرف بھی اشارہ کیا ہے جن میں حضرت حذیفہ کا اثر بھی ہے کہ جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ ایک دفعہ یعنی حضرت حذیفہ نے ظہر کے بعد نفلی روزے کی نیت کی تو ایسا کیا جا سکتا ہے اسی طرح نفلی روزہ پورا کیے بغیر افطار کر لینے سے کوئی گناہ نہیں ہوتا مثلا آپ نے روزہ رکھا کہ آپ کی کسی دوست نے آپ کو بلایا جب آپ اس کے گھر جاتے ہیں تو وہ اصرار کرتی ہے کہ کچھ کھا لیں آپ کہتے ہیں میرا روزہ ہے وہ پھر اصرار کرتی ہے کوئی نہیں نفلی روزہ کھا لو اور آپ کھا لیتے ہیں تو کوئی حرج نہیں کوئی گناہ نہیں یعنی یہ روزہ توڑنے میں نہیں آئے گا اس کو روزہ توڑنا شمار نہیں کیا جائے گا یعنی اس پر نہ کوئی گناہ لازم ہوگا نہ اس کی قزا دینی لازم ہے چاہے کسی شرعی عذر کے ساتھ افطار کیا جائے یا بغیر شرعی عذر کے اسی طرح اگر آپ نے مثلا روزہ رکھا اور آپ کو سر درد شدید ہوگی اور آپ چاہتے ہیں کہ دوا لے لیں تو روزہ کھول سکتے ہیں۔ صحیح مسلم میں حضرت عائشہ سے روایت ہے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا اے عائشہ کیا تمہارے پاس کھانے کی کوئی چیز ہے تو میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہمارے پاس کوئی چیز نہیں آپ نے فرمایا تو پھر میں روزے سے ہوں اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے گئے تو ہمارے پاس حدیعہ بھیجا گیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہمیں حدیعہ دیا گیا ہے اور میں نے آپ کے لیے بھی کچھ محفوظ کر کے رکھا ہے سنبھال کے رکھا ہے آپ نے فرمایا وہ کیا ہے تو میں نے عرض کیا وہ حیث ہے حیث کہتے ہیں کھجور گھی اور پنیر سے بنا ہوا کھانا ہلوائی ہوا ایک طرح سے آپ نے فرمایا اسے لائیے تو میں اسے لے آئی تو آپ نے اسے کھا لیا پھر آپ نے فرمایا میں نے تو روزے کی حالت میں صبح کی تھی یعنی روزہ رکھا ہوا تھا لیکن جب یہ کھانا آیا تو میں نے روزہ کھول کے کھا لیا تو نفلی روزہ رکھنا ایسا ہی ہے جیسے کوئی شخص اپنے مال سے صدقہ نکالتا ہے چاہے تو دے دے چاہے تو روک لے اور نہ دے کئی دفعہ ایسا ہوا ہوگا آپ کے ساتھ بھی کہ آپ نے سوچا ہوگا کہ میں نہ فلاں کو اتنے پیسے دوں گی یا فلاں جگہ اتنا خرچ کروں گی پھر جب وہ وقت آیا وہ جگہ آئی خرچ کرنے کی تو آپ نے کہا اتنا نہیں اتنا نہیں اتنا کم کر دیا تو کیا آپ پر کوئی گناہ ہوگا نہیں گناہ نہیں ہوگا اسی طرح روزہ رکھا آپ نے کیونکہ روزہ دل کی خوشی سے رکھنا اور اگر آپ نہیں رکھنا چاہتے نہ رکھیں گناہ نہیں ہوگا لیکن اگر رکھیں تو آپ کے حق میں بہت اچھا ہے اور جہاں تک شوال کے مہینے کا تعلق ہے تو شوال ایک بڑا ہی خوبصورت مہینہ ہے جو رمضان کے فوراً بعد آتا ہے جس میں اکثر لوگوں کی شادیاں بھی ہوتی ہیں پھر اسی طرح حج کے مہینوں کی ابتدا بھی شوال سے ہو جاتی ہے حاجی تیاری شروع کر دیتے ہیں فلائٹس شروع ہو جاتی ہیں اور شبال میں سب کا رجحان حج کی طرف ہو جاتا ہے اگر کسی کا اعتکاف رہ گیا ہو تو اس کی قضا بھی ہو جاتی ہے اس مہینے میں یعنی کوئی رمضان میں اعتکاف کرنے والا تھا نہیں کر پایا تو شوال میں کر لیں یاد رکھیے شبال کے روزے سنت ہیں یا مستحب کہہ لیں واجب نہیں اور ان کی فضیلت بہت زیادہ ہے اجر بہت بڑا ہے کیونکہ اگر یہ چھ روزے رکھ لیے جائیں رمضان کے بعد تو مکمل سال کے روزوں کا ثواب ملتا ہے پھر اسی طرح شبال کے روزے رمضان کے روزوں میں کمی بیشی کا عوض بھی ہیں۔ کیا مطلب اس بات کا اگر رمضان کے روزوں میں آپ سے کوئی کوتاہی ہو گئی روزہ رکھ کے آپ کے منہ سے کوئی ایسی بات نکلی تو ایک طرح سے کفارہ بھی ہے ان کا حدیث میں آتا ہے کہ آمد کے روز بندے سے سب سے پہلے اس کی نماز کا محاسبہ ہوگا اگر وہ ٹھیک رہی تو کامیاب ہو گیا اور نجات پا گیا اور اگر وہ خراب نکلی تو وہ ناکام اور نامراد رہا اور اگر اس کی فرض نمازوں میں کوئی کمی ہوگی تو رب ازب اجلا فرشتوں سے فرمائے گا دیکھو میرے اس بندے کے پاس کوئی نفل نماز ہے چنانچہ فرض نماز کی کمی کی تلافی اس کی نفل سے کر دی جائے گی پھر اسی انداز سے سارے اعمال کا محاسبہ ہوگا کہ رمضان کے روزے میں اگر کوئی کمی بیشی ہو گئی تو وہ یعنی شبال کے روزوں سے پوری کر دی جائے گی پھر یہ قضاء جلدی ادا کرنے کا مہینہ بھی ہے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ شبال کے روزوں سے پورا پورا فائدہ اٹھائے وہ کیا کرے گا کہ اس سے پہلے میں جلدی سے اپنی قضاء پوری کر لوں تو اس طرح قضاء بھی ٹائم پر ہو جائے گی ورنہ تو سارا سال اڑکتی رہتی اچھا ابھی رکھتے ہیں ابھی رکھتے ہیں ابھی رکھتے ہیں اور جتنے ہم رمضان سے دور ہو جاتے ہیں اتنا ہی روزہ رکھنا ہمیں انتہائی مشکل کام نظر آتا ہے تو جو رمضان کے بعد شوال کے روزے رکھتا ہے وہ اس اجر کو پا لیتا ہے جو ان کے ساتھ وابستہ ہے لیکن یہ یاد رکھیے کہ قضا روزہ اور شوال کا روزہ کٹھا نہیں کیا جا سکتا کہ مثلا آج میں نے روزہ رکھا اور میں کہوں یہ میرا قضاء بھی اور آج شوال کا بھی ہے یہ نہیں ہو سکتا یہ روزے اکٹھے بھی رکھ سکتے ہیں آپ کنزرکٹیولی چھ پورے عید کے اگلے دن سے لے کے چھ دن تک اور آپ سارے مہینے پر اسپریڈ بھی کر سکتے ہیں سوموار جمعرات کو بھی رکھ سکتے ہیں یا پھر ایام بیس میں رکھ سکتے ہیں لیکن شوال کے اندر ہی پورے کرنے ہوں گے یعنی قزا اور شوال کٹھا نہیں کر سکتے لیکن ایک ہی نیت میں ایام بیس کے روزے سوموار اور جمعرات کے روزے اور شوال کے چھ روزے جمع کیے جا سکتے ہیں یعنی نفلی روزے آپس میں جمع کیے جا سکتے ہیں کیا آپ نے سب کی نیت کر لی آج سموار ہے مثلا تو میں سموار کا روزہ بھی رکھ رہی ہوں اور شوال کا روزہ بھی رکھ رہی ہوں اور اتفاق سے آج ایام بیز بھی ہے تو تین نیتیں کٹھی ہو گئیں ایسا کیا جا سکتا ہے لیکن فرض اور نفل کٹھے نہیں ہو سکتے جیسے آپ فرض نماز پڑھتے ہوئے یہ نہیں کہہ سکتے میں چار فرض پڑھیں اور چار سنتیں بھی میری بیچ میں ہی ہیں یہ نہیں ہو سکتا اچھا شوال کے روزہ رکھتے ہوئے ہفتے کے دن روزہ رکھنے کی رخصت ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہفتے کے دن الگ سے روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں. یہ حدیث ضعیف ہے ہفتے کے دن بھی اگر آپ نے مثلاً فرائیڈے نہیں روزہ رکھا سنڈے نہیں رکھا صرف ہفتے کے دن رکھنا ہے تو رکھ سکتے ہیں اور جمعے کے ساتھ ملا کر بھی رکھ سکتے ہیں اور اتوار کے ساتھ ملا کر بھی رکھ سکتے ہیں اسی طرح اکیلے ہفتے کے دن کا روزہ بھی رکھ سکتے ہیں اور ان میں سے اس میں کوئی حرج نہیں کیونکہ وہ روایت ضعیف ہے جس سے حجت نہیں لی جا سکتی کہ ہفتے کے دن الگ سے روزہ نہیں رکھنا چاہیے پھر اسی طرح یہ ہے کہ بلا عذر مؤخر نہیں کرنے چاہیے ڈیلے نہیں کرنے چاہیے اگر شوال گزر گیا اور آپ زکادہ میں چھ روزے رکھ رہے ہیں تو اس کا فائدہ نہیں وہ فائدہ نہیں ہوگا جو شوال میں رکھنے کا ہوگا اچھا اسی طرح ہر سال رکھنا واجب نہیں ہے کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں اگر ایک سال رکھ لیے تو ہمیشہ رکھنے پڑیں گے ایسا کچھ بھی نہیں آپ جب چاہے رکھیں اور جب چاہیں نہ رکھیں اور بغیر عذر کے کوئی بھی نقلی روزہ چھوڑا جا سکتا ہے اچھا شوال کے روزے پورے کرنے کے بعد عید منانا بدت ہے کچھ لوگ اس کا اہتمام کرتے ہیں کہ میں نے صطہ شوال پورا کر لیا آج میری عید ہے یہ کوئی عید نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ نے ایسی کوئی عید نہیں کی یہ دین میں ایک نئی بات نکالنا ہے ایسا نہیں کرے کیونکہ عیدیں تو بس دو ہی ہیں ہمارے دین میں لوگوں نے ایک تیسری بھی بنا لی عید میلاد النبی اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں اور یہ سطہ شوال کے بعد بھی عید منانا اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں اور پھر شوال میں شادی کرنا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال میں نکاح کیا اور شوال میں ہی ان کی رخصتی ہوئی تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ شوال میں نکاح کرنا مستحب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے کیونکہ جاہلیت کے زمانے میں لوگ شوال کے مہینے میں نکاح کرنا اور کروانا منحوس سمجھتے تھے حضرت عائشہ پسند کرتی تھی کہ اپنے رشتہ دار عورتوں کی رخصتی شوال میں کریں اور بعض لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ دو عیدوں کے بیچ میں شادی نہیں کرنی چاہیے تو یہ بھی غلط ہے کسی بھی مہینے میں شادی کی جا سکتی ہے اور کسی بھی دن میں کی جا سکتی ہے تو روزہ رکھتے ہوئے یہ جو روزہ رکھ رہے ہیں آپ اپنی نیتوں تھوڑی وسیع کر لیں ایک یہ کہ اللہ ان روزوں کی وجہ سے میرے رمضان کے روزوں میں کوئی کمی بیشی ہو گئی ہو تو آپ اس کو پورا کر دیں دوسرا یہ کہ رمضان کی نعمت کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے تو انہیں رمضان پورا کروا دیا اب ہم شوال میں شکرانہ ایک طرح سے ادا کر رہے ہیں پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر ثابت قدمی کہ جس طرح تیس دن ہم ثابت قدم رہے اب بھی ہم ثابت قدم رہ سکتے ہیں یعنی اطاعت پر ثابت قدمی اور اچھے خاتمے کی امید بھی رکھیں کہ ہو سکتا ہے کہ اسی روزے کی حالت میں میں دنیا سے چلی جاؤں رمضان تو ایک ابتدا ہوتی ہے ایک ٹریننگ پیریڈ ہوتا ہے اس کی اپلیکیشن آپ سارا سال پھر کرتے ہیں اور پھر گیارہ مہینوں کے بعد رمضان کا جو ٹریننگ پیریڈ ہے اس کو تھوڑا سا لمبا کر دیا گیا جیسے علیہ السلام کو تیس راتوں کے لیے بلایا گیا تو چالیس کر دی گئی تو تیس روزے ہیں لیکن چھ اور اتنا ثواب بتا کے ان کو تھوڑا اور اس پیریڈ کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا اچھا شوال کے علاوہ بھی کوئی نفلی روزے ہوتے ہیں یوم عرفہ کا روزہ عاشورہ اور محرم کا روزہ پیر جمعرات کا روزہ ایام بیس کے روزے محرم کا روزہ ہر مہینے کے تین روزے اور سوم داؤدی بھی سوم داؤدی پتہ ہے نا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر سے فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ روزے داود علیہ السلام والے روزے ہیں اور سب سے پسندیدہ نماز بھی داود علیہ السلام کی نماز ہے وہ پہلی آدھی رات تک سوتے اور تہائی رات قیام کرتے پھر رات کا چھٹا حصہ دوبارہ سو جاتے وہ ایک دن ناغا کرتے اور ایک دن روزہ رکھتے سارا سال ایسے کرتے تھے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر ہفتے کا ایک دن انسان روزہ رکھ لیتا ہے نا تو باقی دنوں میں بھی اجر ملتا ہے اس کو عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ایک دن کا روزہ رکھو یہ تمہارے لیے باقی دنوں کا بھی اجر بن جائے گا تو انہوں نے عرض کیا میں تو اس سے زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں آپ نے فرمایا تو دو دنوں کا روزہ رکھو یہ تمہارے لیے باقی دنوں میں بھی اجر بن جائے گا انہوں نے عرض کیا میں تو اس سے بھی زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں تو آپ نے فرمایا تو تین روزے رکھ لو اور یہ تمہارے باقی دنوں میں بھی اجر کا باعث بن جائیں گے انہوں نے کہا میں اس سے زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں تو آپ نے فرمایا چار دن رکھ لو اور یہ تمہارے لیے باقی دنوں میں اجر کا باعث بنے گا اس نے عرض کیا میں تو اس سے بھی زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں تو آپ نے فرمایا تو وہ روزے رکھ لو جو اللہ تعالیٰ کے یہاں سب سے فضیلت والے ہیں اور وہ داؤد علیہ السلام کے روزے ہیں ایک دن وہ روزہ رکھتے تھے اور ایک دن افطار کرتے تھے اچھا سوموار اور جمعرات کا روزہ کیوں رکھا جاتا ہے اس دن اعمال اللہ تعالیٰ کی طرف اٹھائے جاتے ہیں اسامہ بن زید کہتے ہیں کہ میں نے کہا ہے اللہ کے رسول آپ کبھی اس قدر روزے رکھتے ہیں کہ لگتا ہے آپ چھوڑیں گے نہیں اور کبھی اس قدر چھوڑتے ہیں لگتا ہے کہ رکھیں گے نہیں مگر دو دنوں کا ضرور رکھتے ہیں آپ کے عمومی روزوں میں آ جائیں تو فبحہ ورنہ آپ کا روزہ خصوصاً ان دنوں میں ہوتا آپ نے فرمایا کون سے دو دن میں نے کہا سوموار اور جمعرات آپ نے فرمایا یہ دو دن ایسے ہیں کہ ان میں رب العالمین کے ہاں اعمال پیش ہوتے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ میرے عمل پیش ہوں تو میں روزے سے ہوں آپ نے سوموار کے روزے کی اہمیت اس طرح بھی بتائی آپ سے پوچھا گیا کہ سوموار کے روزے کے بارے میں بتائیے تو آپ نے فرمایا یہ وہ دن ہے جس میں مجھے پیدا کیا گیا اور اسی دن مجھے مبوس کیا گیا اور اسی دن مجھ پر وہی نازل کی گئی تو سموار کا دن ہفتے کے دنوں میں سے ایک اہم دن ہے جمعے کے بعد حضرت عائشہ کہتی ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب کوشش سے طلبگار رہتے تھے شابان پیر اور جمعرات کے روزوں یعنی پوری محنت اور کوشش سے یہ روزے رکھتے تھے ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ماہ میں تین روزے رکھتے تھے ایک تو مہینے کی پہلی پیر کو اور دوسرا اس کے بعد کی جمعرات کو اور پھر تیسرا اس کے بعد کی جمعرات کو اور اس طرح ایک مہینے میں تین روزے پورے کر لیتے یعنی ایک جمعرات اور دو سومواروں کا روزہ ایک تو نا ایام بیس کے تین روزے اور ایام بیس کے علاوہ اگر آپ ان تین دنوں میں پیریڈ سے ہیں یا نہیں رکھ سکتے اکٹھے تو آپ اس ترتیس سے بھی رکھ سکتے ہیں یعنی ایک دن سوموار کا اگلے ہفتے جمعرات کا اور پھر دوبارہ سوموار کا اور اسی طرح قمری مہینے کی تیرہویں چودویں اور پندرہویں رات کو چاند زیادہ چمکتا ہے تو ان کو پھر ایام بیس کہا جاتا ہے اس میں بھی روزہ رکھا جا سکتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مہینے تین روزے اور ایک رمضان کے بعد دوسرے رمضان کے روزے رکھنا ساری عمر کے روزوں کے برابر ہے یعنی اگر کسی کو یہ نصیب ہو جائے کہ ہر رمضان کے روزے رکھے اور پھر ہر مہینے تین روزے رکھے گویا اس نے پوری زندگی روزوں میں گزاری باب ال ریان سے داخلہ ہو جائے گا پھر اسی طرح یہ ہے کہ افضل تو ہے سموار اور جمعرات کا روزہ رکھنا لیکن اگر کسی اور دن کا بھی رکھ لیں تو بھی ٹھیک ہے اس کی پرواہ نہیں کرتے تھے کہ کون سے دن کا روزہ ہے ابو عثمان نہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ سات دن تک ابو حریرہ کے ہاں مہمان رہا انہوں نے اپنی بیوی بی اور خادم کے ساتھ رات کو تین حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا پہلے ایک آدمی نماز پڑھتا پھر دوسرے کو جگا دیتا وہ نماز پڑھتا پھر وہ سو جاتا اور تیسرے کو جگا دیتا یعنی ساری رات گھر میں عبادت ہوتی رہتی تھی ایک اٹھتا پھر دوسرا اٹھتا پھر تیسرا اٹھتا, اٹھتا باری باری سو بھی لیتے اور باری باری عبادت بھی کرتے میں نے پوچھا اے ابو حرا آپ روزہ کس ترتیب سے رکھتے ہیں فرمایا میں تو مہینے کے آغاز میں ہی تین روزے رکھ لیتا ہوں شروع میں ہی اور اگر کوئی مجبوری پیش آئے تو آخر میں بھی رکھ لیتا ہوں اور ابو حرا نے کہا کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے درمیان کچھ کھجوریں تقسیم فرمائیں مجھے سات کھجوریں ملی جن میں سے ایک ردی کھجور بھی تھی میرے نزدیک وہ ان میں سب سے زیادہ عمدہ تھی کہ اسے سختی سے مجھے چبانا پڑ رہا تھا یعنی صحابہ کی پازیٹیوٹی دیکھیں ہر چیز میں مثبت پہلو نکال لیتے ہیں ٹھیک ہے یہ بہت نرم نہیں سخت ہے اور دیر تک مجھے کھانے کا موقع مل جاتا ہے جیسے چوہارے ہوتے ہیں نا اور پھر یہ کہ ایک حدیث میں بھی آتا ہے کہ ہر مہینے میں تین دن کا روزہ بہترین روزہ ہے اور ایک اور روایت کے مطابق سینا کے کینے کو دور کرنے کا سبب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کے مہینے کے روزے یعنی رمضان کے اور ہر مہینے تین روزے رکھنا سینے کے کینے کو دور کر دیتا ہے تزکیہ کا باعث ہے ابو ذر کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا صبر کے مہینے کے روزے اور ہر مہینے کے تین روزے رکھنا ایسے ہی ہے جیسے ہمیشہ روزہ رکھنا اس سے سینے کا کینہ دور ہو جاتا ہے میں نے پوچھا کہ سینے کے کینے سے کیا مراد ہے فرمایا شیطانی گندگی دل میں جو بسوسے آتے ہیں بے چینی ہوتی ہے اضطراب ہوتا ہے ڈپریشن ہوتا ہے اس کا علاج بھی ہیں یہ روزے اور یہ تین روزے عیام بیج میں رکھے تو افضل ہیں عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کے درمیان میں پوری چاندنی راتوں والے تینوں دن روزے رکھتے تھے اور عشورہ کا روزہ نو اور دس محرم کا روزہ ہے اس کا کیا فائدہ ہے اس کے بارے میں آپ نے فرمایا یہ روزہ گزرے ہوئے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے اور محرم کے روزے پورا مہینہ روزے رکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے روزوں کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والے روزے اللہ کے مہینے محرم کے ہیں اور فرض نماز کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی نماز رات کی نماز ہے پھر عرفہ کا روزہ جب آپ سے عرفہ کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا گزرے ہوئے ایک سال اور آنے والے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے پھر اسی طرح شابان کے روزے آپ نے فرمایا اسامہ کہتے ہیں میں نے عرض کیا اللہ کے رسول میں نے آپ کو کسی مہینے میں اتنے روزے رکھتے نہیں دیکھا جتنے آپ شابان میں رکھتے ہیں آپ نے فرمایا یہ وہ مہینہ ہے کہ لوگ اسے غفلت کر جاتے ہیں یہ رجب اور رمضان کے درمیان ہے اور یہ وہ مہینہ ہے کہ اس میں رب العالمین کے ہاں انسانوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ میرے اعمال پیش ہوں تو میں روزے سوں پھر رجب کے مہینے میں روزے سعید بن جبیر سے سوال کیا گیا رجب کے روزوں کے بارے میں تو وہ کہتے ہیں مجھے ابن عباس نے خبر دی کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مسلسل روزے رکھتے کہ ہم کہنے لگتے کہ اب آپ ناغہ نہیں کریں گے اور کبھی اتنی مدت روزے چھوڑتے کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ روزہ نہ رکھیں گے اور اس میں وہ رجب شابان رمضان یعنی مسلسل روزے رکھتے اصل بات یہی ہے کہ دل کی خوشی سے اگر انسان ایک روزہ بھی رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے سو سال کے فاصلے پر کر دیتا ہے عامر بن عبداللہ سے ایک بار سوال کیا گیا آپ ساری رات جاگنا اور دن کی گرمی میں پیاسے رہنا کیسے برداشت کر لیتے ہیں انہوں نے جواب دیا کیا یہ صرف دن کا کھانا رات تک اور رات کی نیند دن تک منتقل کرنے سے کچھ زیادہ ہے کوئی بڑی بات نہیں فضیل بن ایاس کہتے ہیں اگر آپ رات کا قیام اور دن میں روزہ نہیں رکھ سکتے تو جان لیں کہ آپ یقیناً محروم اور محدود رکھے گئے ہیں اور اپنے گناہوں کے ہاتھوں جکڑے ہوئے ہیں یعنی جو روزہ نہیں رکھتا نفلی روزے تو گویا اس کو توفیق ہی نہیں گناہوں کا کوئی بوال ہے اس پر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائیں وآخر دعوانا داوانا الحمدللہ رب العالمین سبحان کا اللہ اشد اللہ الہ اللہ انتہ استفر کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ